جماعت اہل حدیث میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو صحابہ کی تنقید کرتے ہیں, صحابہ پر انگلیاں اٹھاتے ہیں. نام ان کا اہل حدیث ضرور ہے لیکن یہ کسی تنظیم کے بڑے رہبر اور رہنما سے متاثر ہیں اور ان کی کتابیں پڑھتے ہیں, اور ان کتابوں کے پڑھنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ صحابہ پر انگلیاں اٹھاتے ہیں. عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ کے سلسلے میں آتا ہے, آپ اتنے شرم و حیا والے تھے کہ آسمان کے فرشتے بھی آپ سے شرم محسوس کیا کرتے تھے, اور اتنے بلند اخلاق والے کہ پہلے رسول سے ایسے ہم اپنی ایک بیٹی کے بعد دوسری بیٹی کو بھی آپ کے نکاح میں دے دیا, اور یہ بہترین داماد ہونے کی دلیل ہے. آج کچھ نئی جماعتیں نئی تنظیمات ایسے نکل رہے ہیں جو حق بیانی کے نام پر نوجوانوں کو بھٹکا رہے ہیں, نوجوانوں کو بہکا رہے ہیں. یہاں بیٹھے ہر نوجوان سے میری گزارش ہے, صحابہ کرام نے جس طرح قرآن اور حدیث کو سمجھا ہے ویسے ہی سمجھنے کی کوشش کریں, صحابہ سے ایک قدم آگے بڑھنے کی کوشش نہ کریں اور اس سے پیچھے رہنے کی بھی کوشش نہ کریں. یہی اصل فہم ہے اور اسی کو منہج سلف کہا جاتا ہے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی رسوله الامین وعلى آلہ وصحبہ اجمعین, اما بعد, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزه ونفقه ونفثه, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. سامعین میں بیٹھے علمی رفقاء, علماء کرام, دور دراز سے آئے ہوئے مرد خواتین, پردے میں بیٹھی ہوئی عزت مآب اسلامی ماں اور بہنوں, پیارے بچوں, تمام قسم کی تعریف و توصیف, حمد و ثنا, کبریائی و بڑائی, پاکیزگی, بادشاہی, شہنشاہی اللہ رب العزت کے لیے لائق و زیبا ہے. بے شمار درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر, بالخصوص شفیع المذنبین, خاتم النبیین, سید المرسلین, رحمت للعالمین, امامنا فی الدنیا و امامنا فی الجنہ و امامنا فی الآخرہ, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر, اور اللہ رب العالمین کی بے شمار رحمتیں سلامتیں نازل ہوں صحابہ کرام جیسی مقدس جماعت پر, سلف صالحین پر, فقہاء عظام, ائمہ کرام پر. میں نے آپ احباب کے سامنے سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 100 پڑھی ہے. اس آیت سے ہی علماء کرام کو میرا موضوع معلوم ہو چکا ہوگا, کیونکہ اہل علم کی یہی امتیازی صفت ہے. میں آج مختصر وقت میں اپنے محبین جماعت کے مخلصین سے میں مخاطب ہوں. دیکھیے, مختصر وقت مجھے دیا گیا ہے اور اس میں ایک بہترین اور حساس عنوان کا حکم ہوا ہے, عظمت صحابہ رضوان اللہ علی مجمعین. صحابہ کرام رضوان اللہ علی مجمعین کی عظمت پر کچھ لبکشائی کرنا ہے. عنوان بہت طویل ہے لیکن وقت بہت مختصر ہے, اور آج کے اس اجلاس کی یہ اہم بات ہے کہ عناوین بڑے زبردست ہیں. اگر ان عناوین کو ہم غور سے سن لیں اور اس پر عمل کر لیں تو ہمارے لیے نجات کے لیے یہی کافی ہے. میں نے سورۃ التوبہ کی آیت نمبر 100 آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت کریمہ میں اللہ سبحانہ و تعالی صحابہ اکرام جیسی مقدس جماعت سے خطاب کرتے ہوئے فرما رہا ہے,
انصار و مہاجرین میں جو سابق اور مقدم ہیں اور ان کے ساتھ اخلاص کے ساتھ جو ان کی پیروی کرنے والے ہیں، سارے لوگوں سے اللہ رب العالمین راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئی ہے، اور اللہ تبارک و تعالی انہیں ایسے باغات کا وعدہ کیا جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی اور وہ ان باغات میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ ذلک الفوز العظیم، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ دیکھیے، میں نے صرف ایک آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے، اس طرح کے بے شمار آیتیں اللہ تبارک و تعالی صحابہ اکرام رضوان اللہ یعنی مجمعین کی شان میں، ان کی عظمت میں بیان کیا ہے۔ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام سے بے انتہا محبت کیا کرتے، لہذا آپ نے بھی صحابہ کی عظمت بیان کرتے ہوئے انہیں گالی دینے سے منع فرمایا، ان کے حق میں سب و ستم کرنے سے منع فرمایا۔ صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا تسبوا اصحابی، کہ لوگوں میرے صحابہ کو گالی مت دو اور ان کے حق میں سب و ستم نہ کرو، برا بھلا نہ کہو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا، اور یہ بھی فرمایا کہ صحابہ کی جو قربانیاں ہیں ان قربانیوں کو ہم کبھی نہیں پہنچ سکتے۔ اپنی ساری جائیدادیں اللہ کے راستے میں اگر ہم خرچ کریں، احد پہاڑ جیسا سونا بھی اللہ کے راستے میں خرچ کر دیں، تب بھی ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مطابق صحابہ اکرام کے اللہ کے راستے میں دیے گئے آدھے مجھ کے برابر بھی ہم اپنا اجر و ثواب نہیں بنا سکتے۔ صحابہ اکرام کی بڑی عظمتیں اسلام میں بیان کی گئی ہیں، قرآن اور حدیث میں بیان کی گئی ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ بہترین ساتھی تھے، اللہ رب العالمین نے ان مقدس ہستیوں کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے چن لیا تھا۔ صحابہ کرام بشر تھے لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلیم یافتہ تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت یافتہ یہ ہستیاں تھیں۔ صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلنا ہمارے لیے نجات ہے۔ دیکھیے، صحابہ کرام رضوان اللہ یعنی مجمعین میں کیسی کیسی مثالیں ملتی ہیں، کیسے کیسے صحابہ، ان کی عظمت کا کیا کہنا، اور ان کی عظمت زمین بھی بیان کر رہی ہے، آسمان بھی بیان کر رہا، آفتاب بھی بیان کر رہا ہے، مہتاب بھی بیان کر رہا۔ لہذا اللہ رب العالمین نے صحابہ کرام کی عظمت و بلندی بیان کرتے ہوئے قرآن مجید میں سینکڑوں مقامات پر ان سے خطاب کیا ہے، اور قرآن مجید کے اولین مخاطب یہی ہیں۔ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں سب سے پہلے خطاب صحابہ کی جماعت سے کیا ہے۔ دیکھیے، صحابہ و صحابیات میں کتنی عظمت والے ملتے ہیں، ہر ایک کی الگ الگ عظمت بتائی گئی ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہترین دوست اور آپ کے ہجرت کے سفر میں ہم سفر اور آپ کی زندگی کے ہر موڑ پر آپ کے ساتھ دینے والے، کسی کی اتنی عظمت کہ ان کے نام سے، ان کے آنے جانے سے شیطان بھی گھبرا جاتا تھا، اپنا راستہ بدل لیتا تھا۔ اور ان کی عظمت میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں آیتیں نازل فرمایا، جو مشورے جو فیصلے ان کے ذہن میں ہوتے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مطابق آیتیں قرآن مجید میں نازل فرمایا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ کی عظمت سے متعلق میں کہہ رہا ہوں، یہ ایسے صحابی کہ ان کی عظمت کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو وہ عمر ہوتا، ایسی عزت والے، عظمت والے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ۔ اسی مقدس جماعت میں کوئی ذمہ رائن ہے شرم و حیا کے پیدر، ایسی شرم و حیا، سبحان اللہ، فرشتے بھی ان سے شرم محسوس کرتے ہیں۔ عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ کے سلسلے میں آتا ہے، آپ اتنے شرم و حیا والے تھے کہ آسمان کے فرشتے بھی آپ سے شرم محسوس کیا کرتے تھے، اور اتنے بلند اخلاق والے کہ پہلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ایک بیٹی کے بعد دوسری بیٹی کو بھی آپ کے نکاح میں دے دیا، اور یہ بہترین داماد ہونے کی دلیل ہے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پہلی بیٹی کے بعد دوسری بیٹی کو بھی ان کے نکاح میں دیا. لہذا اسی صف میں اسی جماعت میں کوئی حیدر ہے جو فاتح خیبر ہے. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ ان سے متعلق آپ بالکل چھوٹی عمر میں اسلام قبول کیے. چھوٹی عمر میں اسلام قبول کرنے کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں اسلام کی محبت میں وہ کارنامے کر دکھلائے جس پر آسمان بھی حیران. لہذا علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ کی ایک الگ عظمت بیان کی گئی, ان کا ایک عالم مقام و مرتبہ بیان کیا گیا. انہی صحابہ میں کوئی امت کے امین ہیں جنہیں امت کا امین کہا گیا, کوئی حواری رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے, کوئی رازدار رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور کوئی بہترین داعی و مبلغ ہے, اور اسی طرح کوئی ایسے بھی ہیں جن کی عظمت میں خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں فدا کا ابی و امی, کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ میرے ماں باپ آپ پر قربان ہوں, تو اس صحابی کا کیا مقام و مرتبہ ہوگا؟ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ ان کا کیا مقام و مرتبہ ہوگا جن کے بارے میں آپ نے یہ الفاظ کہے ہیں؟ اس طرح بے شمار صحابہ ملتے ہیں جن کی عظمتیں, جن کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شان بڑے اچھے انداز میں بیان کیا ہے. میرے بھائیوں, عظمت صحابہ سے متعلق جو لوگ علم نہیں رکھتے صحابہ کی شان میں گستاخیاں کرتے رہتے ہیں. صحابہ کی شان میں گستاخی کرنے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا. طبرانی شریف کی ایک حدیث ہے جس کو علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیحہ میں حدیث نمبر 2340 کے تحت صحیح بتایا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سب اصحابی فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین, یعنی جس نے میرے صحابہ کو گالی دی, میرے صحابہ کے حق میں برا کھا, میرے صحابہ پر سب و ستم کیا, اللہ کی, فرشتوں کی اور سارے لوگوں کی اس پر لعنت ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس شخص کے حق میں لعنت کر رہے ہیں جو صحابہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں, جو صحابہ کی شان میں گستاخی کرتا ہے. صحابہ کی شان میں گستاخی کسی بھی ناحیے سے نہیں ہونا چاہیے. آج مختصر ہمارا جائزہ لیا جائے, دیکھنے کو ملتا ہے ہم امت مسلمہ میں ایک طبقہ ایسا ہے جو صحابہ کی شان میں غلو کرتا ہے, ایک طبقہ ایسا ہے جو صحابہ کی شان میں گستاخی کرتا ہے. دونوں بھی گمراہی کی طرف ہیں, دونوں بھی گمراہی کی طرف ہیں. ایک طبقہ جو صحابہ کی شان میں غلو کرتا ہے وہ صحابہ کو اتنا بلند مقام دے دیا کہ اللہ رب العالمین کے برابر ٹھہرا دیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی شان میں کچھ ایسی گستاخی کی جاتی ہے, غلو کیا جاتا ہے ان کے ادب و احترام میں, اور اتنا غلو کہ حضرت علی کو پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام دے دیے اور پھر وہاں سے اٹھا کر اللہ رب العالمین کا مقام دیا. جب اللہ کو ضرورت پڑی زمین پر آنے کی تو علی کے چہرے میں اللہ رب العالمین زمین پر آیا. اس طرح کی باتیں جو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کی شان میں غلو کرتے ہوئے کہی جاتی ہیں یہ بھی گستاخی ہے, یہ بھی گستاخی ہے. اور دیکھیے صحابہ کی عیب جوئیاں کرنا, انہیں گالیاں دینا, یہ بھی گستاخی ہے. آج میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ آج ہمارے جماعت اہل حدیث میں کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو صحابہ کی تنقید کرتے ہیں, صحابہ پر انگلیاں اٹھاتے ہیں. نام ان کا اہل حدیث ضرور ہے لیکن یہ کسی تنظیم کے بڑے رہبر اور رہنما سے متاثر ہیں اور ان کی کتابیں پڑھتے ہیں, اور ان کتابوں کے پڑھنے کا نتیجہ یہ ہوا کہ صحابہ پر انگلیاں اٹھاتے ہیں. کوئی معاویہ رضی اللہ تعالیٰ ان کے ایمان پر انگلی اٹھا رہا ہے اور انہیں ان کے اوپر کفر کا فتویٰ لگا رہا ہے. کوئی سفیان رضی ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ ان کے ایمان لانے کی بات کو تسلیم کرنا نہیں چاہتا. کہتے ہیں بعض لوگ کہ ابو سفیان نے سچے دل سے ایمان نہیں لایا,
بلکہ وہ تو ڈر کر اسلام قبول کیے ہیں, اور اسلام قبول کرنے سے پہلے اسلام کو مسلمانوں کو ان کے ذریعے بڑی تکلیفیں پہنچیں, بڑا نقصان پہنچا. اس طرح کہہ کر ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ ان کے ایمان پر انگلی اٹھانے کی کوشش کرتے ہیں. اور ایک تو وہ ہیں جو ابو بکر عمر کو لان تان کرتے ہیں, حفصہ اور عائشہ رضی اللہ عنہما جو ہماری ام المؤمنین ہیں ان پر لان تان کرتے ہیں. یہ تو اسلام سے نکل چکے ہیں, لیکن آج کچھ نئی جماعتیں نئی تنظیمات ایسے نکل رہے ہیں جو حق بیانی کے نام پر نوجوانوں کو بھٹکا رہے ہیں, نوجوانوں کو بہکا رہے ہیں. یہاں بیٹھے ہر نوجوان سے میری گزارش ہے, صحابہ کرام نے جس طرح قرآن اور حدیث کو سمجھا ہے ویسے ہی سمجھنے کی کوشش کریں, صحابہ سے ایک قدم آگے بڑھنے کی کوشش نہ کریں اور اس سے پیچھے رہنے کی بھی کوشش نہ کریں. یہی اصل فہم ہے اور اسی کو منہج سلف کہا جاتا ہے, اور جو منہج سلف سے ہٹ جائے ان کا ٹھکانہ بھی بہت ہی دردناک بتایا گیا. آج دیکھیے حق بیانی کے نام پر, حق کہنے کے نام پر عثمان رضی اللہ تعالیٰ ان کو خائن بتایا جا رہا ہے, اور کون بتا رہے ہیں, کیوں بتا رہے ہیں, آپ مجھ سے بہتر جانتے ہوں گے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسی شخصیت کو خائن بتانا گویا کہ آپ ان کے شان میں گستاخی کرنا ہے. اور اسی طرح یہاں بہت سارے نوجوان بیٹھے ہیں, اپنے کردار کو سنبھالیں, اپنی عزتوں کی حفاظت کریں, صحابہ کی عظمت آپ اچھے انداز میں جانیں پہچانیں, تبھی ہم صحابہ کے نقش و قدم پر چل سکتے ہیں. میرے بھائیوں, نوجوانوں کو چاہیے کہ مصعب بن عمیر کی سیرت پڑھیں. یہ مکے کا ایک ایسا نوجوان جس کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس سے زیادہ خوبصورت میں نے مکے کی سرزمین پر کسی کو نہیں دیکھا, اتنی خوبصورت شکل و صورت والا, اور اس کا پہننا اوڑھنا مکے کے بڑے بڑے سرداروں سے بھی زیادہ تھا. ایسا شخص جب اسلام کی دعوت کو قبول کرتا ہے ایک بہترین داعی و مبلغ بنتا ہے, اور اس کے بعد اس کی ساری شان و شوکت والی زندگی ختم, وہ لوگوں کو دین کی طرف جوڑتا ہے, داعی و مبلغ بن جاتا ہے. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے مدینہ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم میں سب سے پہلے جمعہ کی ابتدا کرنے والا یہی نوجوان تھا جس کو مصعب بن عمیر کہتے ہیں. سب سے پہلے جمعہ مصعب بن عمیر نے پڑھایا تھا. لہذا نوجوانوں کو ایسا بننے کی ضرورت ہے. بہر قید وقت کا یہ حساس عنوان جو ہمیں یہ پیغام دے رہا ہے, صحابہ کی عظمت کو جانیں, صحابہ کی قدر و منزلت کو جانیں اور انہیں اپنا آئیڈیل بنائیں, ان کے نقش و قدم پر چلیں. بالخصوص آج اسٹیج سے یہ پیغام دے کر اپنی بات ختم کرنا چاہوں گا, ہمارے یہ میگنور میں نوجوانوں کی بڑی اچھی تعداد ہے, نوجوانوں کی بڑی اچھی تعداد ہے. لہذا میں نوجوانوں سے کہنا چاہتا ہوں علماء کی صحبت میں رہیں, اور علماء سے صحابہ کا مقام و مرتبہ جانیں. ان لوگوں سے صحابہ کا مقام و مرتبہ کیا جانو گے جو صرف داڑھی کاٹ کر سوٹ بوٹ پہن کر دعوت کا کام کرتے ہیں, اور ان میں سے بعض لوگ ایسے ہیں جو خود صحابہ کی شان میں گستاخی کرتے ہیں. تو ایسے لوگوں سے کیا ہم صحابہ کا مقام و مرتبہ جان سکتے ہیں؟ لہذا علماء سے جڑیں. اللہ رب العالمین سے دعا ہے اللہ ہماری ان باتوں کو قبول فرمائے, اور یہاں آئے ہوئے علماء کرام کی خدمات کو قبول فرمائے. اللہ انہیں صحت و عافیت دے, تندرستی عطا فرمائے. جتنے لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں اللہ ساروں کی خدمات قبول فرمائے, اور ساروں کے جمع ہونے کو قبول فرمائے. اللہ تعالی ہمیں بتائی ہوئی اور بتائی جانے والی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا, استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین, وما توفیقی الا باللہ, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.